کپ کا فائنل جو ہے بلوچستان اور کے پی کے کی ٹیموں کے درمیان کھیلا جا رہا ہے. کے پی کے کی ٹیم جو ہے وہ ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کر رہی ہے. کے پی کی کپتانی جو ہے وہ کر رہے ہیں سلمان بٹ, اور جبکہ کپتانی کر رہے ہیں بلوچستان کی اسد شفیق. اور دونوں ٹیموں کے درمیان جو ہے میچ ابھی تک جاری ہے. اور جہاں تک ہم کراؤڈ کی بات کریں تو کراؤڈ جو ہے اس وقت تو کم ہے, جیسے جیسے میچ جو ہے وہ پروسیڈ ہوگا ایسے ایسے لگ یہی رہا ہے کہ کراؤڈ کی جو تعداد ہے وہ زیادہ بڑھے گی, کیونکہ اب اس پورے سیزن میں جتنا بھی پاکستان کپ کے میچز ہوئے ہیں پنڈی اسٹیڈیم میں کراؤڈ خاصا بہتر رہا ہے پچھلے سال کی نسبت. اس سال کراؤڈ کی جو تعداد ہے اس میں خاصا اضافہ ہوا ہے. شاید یہ بھی ایک وجہ ہے کہ اس دفعہ پی سی بی کی جانب سے ٹکٹس جو ہے وہ نہیں عائد کیا گیا کسی بھی امپلائیز کا, تو فری میں اس کے لیے لوگ آئے, لوگوں نے میچز دیکھے, انجوائے کیے. اور آج فائنل ہے تو ایکسپیکٹ نہیں کیا جا رہا ہے کہ پورا گراؤنڈ جو ہے وہ بھر جائے گا اور لوگ اپنے کھلاڑیوں کو اپنے سامنے دیکھیں گے اور انجوائے کریں گے. کانسرٹ کا انتظام بھی کیا گیا, ساحر علی بگا جو ہے وہ بھی آئیں گے, وہ بھی میچ کی اننگ کی جو بریک ہے اس میں جو پلیئرز ہیں ان کو بھی اور ساتھ میں جو شائقین کرکٹ گراؤنڈ میں موجود ہیں ان کو بھی انٹرٹین کریں گے. میچ جیسے جیسے پروسیڈ ہوگا ہم اس کی جو ہے وہ اس کے بارے میں آپ کو آگاہ بھی کرتے رہیں گے. اگر ہم سیکیورٹی کی بات کریں تو سیکیورٹی جو ہے وہ بھی خاصی جو ہے وہ سخت ہے. گراؤنڈ کے باہر جو ہے سیکیورٹی کے سخت انتظامات بھی کیے گئے ہیں. اور اس وقت میچ کی صورتحال یہ ہے کہ کے پی کے کی جو ٹیم ہے خیبر پختونخوا وہ بیٹنگ کر رہی ہے اور بلوچستان جو ہے وہ فیلڈنگ کر رہی ہے. جی